बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल रात को इमरान खान को दोबारा गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई है। ये गुज़श्ता रात के कुछ मनाजिर हैं, आधी रात के जो जो कुछ ज़मान पार्क के इर्द गिर्द होता रहा। बहुत सारे क्लिप्स मैं आगे जाकर चलाता भी रहूँगा जो इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए कल रात पुलिस ने ऑपरेशन करने की कोशिश की है, जिसमें उन्हें बुरी तरह से मुंह की खानी पड़ी है। किस तरह से अवाम ने मामलात अपने हाथ में ले लिए, किस तरह से पुलिस ज़मान पार्क में पीछे से एक जगह है जहां पर बहुत सारे कारकुनान मौजूद नहीं होते, वहां से पुलिस किस तरह से एंटर होने की कोशिश करती रही। रात भर वहां पर क्या मनाजिर रहे, क्या सूरत हाल थी, ये सारी की सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। मैं आपको ये भी बता दूं कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ऑफिशियल वर्जन है, मुसर्रत जमशेद चीमा का कहना है कि इंटरनेट सर्विस अगर मुल्क में बंद होती है, लाहौर में बंद होती है, तो ऑटोमेटिक आप ये एज्यूम कर लें कि ऑपरेशन जो है इमरान खान की गिरफ्तारी का, उसका आगाज हो चुका है। और इस हवाले से बहुत से दावे भी सामने आए हैं, बहुत सी चीजें भी सामने आई हैं, और ये सारी की सारी चीजें बहुत अलार्मिंग हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह कह दिया है कि पाकिस्तान के लोग, गयूर लोग, सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन नहीं बल्कि पाकिस्तान के लोग और जो पाकिस्तानी हैं वो ज़मान पार्क में 24 घंटे ड्यूटी देंगे अब अगले 3 दिन के लिए, क्योंकि ये 72 घंटे इंतहाई अहम होने जा रहे हैं। और इसके अंदर पीटीआई ने यह कहा है कि अगले 72 घंटे बहुत अहम है, क्योंकि इमरान खान की गिरफ्तारी करने के लिए बड़े लेवल पर यह फैसला किया जा चुका है और बहुत बड़ी गारंटी दे दी गई है। लेकिन नाज़रीन कराम, तमाम सूरत हाल क्या है, मनाजिर आपके सामने हैं। पहले किस तरह से रुकावटें लगाई गई, पुलिस ने मामलात अपने हाथ में लेने की कोशिश की और जो ज़मान पार्क के इर्द गिर्द की लाइट्स हैं वो भी बंद की गई। इन्हें लगा कि जब हम ये सब कुछ करेंगे तो पीटीआई का जो कारकुन है, वो तो बर्गर कारकुन है, वो आएगा नहीं और वो भाग जाएगा। आप साथ साथ ये मनाजिर देखते रहें कि ये रात भर होता क्या रहा है। नाज़रीन करम, ये निज़ाम और ये जो मामलात हैं वो पाकिस्तान की आवाम अपने हाथ में ले रही है, और क्यों वो खुद ये रुकावटें जो पुलिस ने लगाई थी इनको हटा रही है। आप ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं, आपका मकसद क्या है? खुदारा, ये मनाजिर कोई अच्छे मनाजिर नहीं है, ये सूरत हाल अच्छी नहीं है। इससे साफ पता चल रहा है कि अगर पुलिस वहां पर बराह रास्त हमला आवर होने की कोशिश करती, ज़मान पार्क में दाखिल होने की कोशिश करती, तो ये लोग आगे से किस तरह से रेजिस्ट करते और उनका कितना शदीद रद्द अमल होता। इतना शदीद रद्द अमल होता कि आप तुर्की को भूल जाते। जिस तरह तुर्की के अंदर फौज के साथ, जब फौज ने रजब तैयब उर्दगान का तख्ता उलटने के लिए पार्लियामेंट हाउस पर हमला करने की कोशिश की, तो जो कुछ लोगों ने किया था उससे बुरा सलूक यहां पर पाकिस्तान के अंदर ज़मान पार्क में होना था और इस तरह के मनाजिर दिख रहे थे। नाज़रीन कराम, आप देख सकते हैं कि वीडियोस के अंदर पुलिस की इतनी ज्यादा गाड़ियां जो हैं वो ज़मान पार्क को घेरे में लिए हुए हैं। यूं लग रहा है कि पूरी की पूरी पंजाब पुलिस, पूरी की पूरी लाहौर पुलिस और फिर प्रिजन वैन्स भी यहां भेजी गई हैं और इतनी ज्यादा सिक्योरिटी भेजी गई है और इतने टॉप लेवल के जो अफसरान हैं वो पूरी रात यहां पर मौजूद रहे, पूरी रात यहां पर उनकी ड्यूटी रही। अब ये वारदात क्या डालना चाहते थे? और मजे की बात यह है कि आप वहां पर देखें कि आधी रात को माएं, बहनें, बेटियां, यहां तक के मतलब इस तरह के मनाजिर देखने में आए कि वो भी वहां पर मौजूद थे और वो कह रहे थे कि हम इमरान खान को बचाएंगे। तो खुदारा ऐसा एडवेंचर ना करें, मेरा मुल्क इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आम पाकिस्तानी जो है वो इस तरह से अगर कानून को हाथ में लेगा और कानून के रखवालों को अगर उनकी पिटाई करता है या उनको मारता है, तो ये जो सिचुएशन है ये इंतहाई खतरनाक होगी। और ये जो रियासती जबर है, ये अल्लाह ना करे ये दोबारा सानिया मॉडल टाउन की याद ताज़ा कर सकता है। तो लोग इस वक्त सर पे कफन बांध कर बाहर निकले हुए हैं और इस तरह के लोग हैं कि वो इमरान खान के लिए जान तो दे ही सकते हैं, लेकिन वो खुद अपनी जात में भी परेशान है। इमरान खान तो जाहिर सी बात है उसमें उनकी जान तो बसती बसती है,
لیکن لوگ آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے بھی پریشان ہیں، کیونکہ اس وقت ملک کے اندر جو منی بجٹ پیش کیا گیا ہے، منی بجٹ کے نام پر جو بم عوام پر گرایا گیا ہے، پیٹرول کی قیمتوں میں جس طرح سے ہوش ربا اضافہ کیا گیا ہے، جس طریقے سے غریبوں کو مزید مارنے کی کوشش کی گئی ہے، غربت ختم کرنے کی بجائے غریب کو ختم کیا جا رہا ہے، اس وقت لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو افورڈ نہیں کر رہے، ایکسپٹ نہیں کر رہے، کیونکہ آج سے 9-10 ماہ پہلے جب عمران خان کی حکومت موجود تھی تو عمران خان نے جس طرح سے عوام کو فیسیلیٹیٹ کیا، عوام کی امداد کی، عوام کو سہولیات دی، اس وقت کا ہنستا بستا ملک جو ہے وہ اس رجیم چینج آپریشن کے نتیجے میں تباہ و برباد ہو کر رہ گیا، اور آج ہم سری لنکا کی ڈگر پر چل رہے ہیں اور ہمارا ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہے۔ آپ ویڈیو کے اندر یہ مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر بہت ساری ویڈیو وائرلز ہیں جس میں خواتین یہ نعرے لگا رہی ہیں کہ اس ملک کو بچانا ہے، عمران خان کو بچانا ہے۔ آپ لوگوں کی کیا بات کرتے ہیں، نوجوانوں کی کیا بات کرتے ہیں، خواتین اس حد تک جو ہے وہ پھر موجود ہے، اور یہاں پر پولیس کی نفری کے ساتھ ساتھ واٹر کینن جو ہے یہ ساتھ لے کر آئے ہیں، اور واٹر کینن کب لایا جاتا ہے؟ تب لایا جاتا ہے جب آپ لوگوں کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس، واٹر کینن، ربڑ کی گولیاں اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ استعمال کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو منتشر کیا جا سکے۔ ناظرین اکرام، کل رات کو جو سب سے بڑی کارروائی کرنے کی کوشش کی، جو پولیس نے زمان پارک کی دیوار پھلانگ کر عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی ہے، وہ زمان پارک کے پیچھے والی گلی، تنگ گلی ایک ہے، وہاں سے پولیس نے آنے کی کوشش کی ہے، مگر لوگوں نے ڈنڈے مار کر کس طرح سے ان کو بھگایا، اور جو لوگ ہیں وہ شور مچا رہے تھے کہ ویکھو او ڈالا آ رہا جے، اور اس کے بعد پھر لوگ ان کی طرف بھاگے ہیں۔ جب پولیس نے اتنا بڑا ہجوم اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا ہے تو وہ ڈالا بھی بھاگ گیا ہے اور پولیس والے بھی بھاگ گئے ہیں۔ اسی طرح سے مجھے ایک جو ہے وہ خبر ملی ہے، مصدقہ خبر ملی ہے کہ عمران خان نے رات کو ایک ویڈیو پیغام جو ہے وہ بھی ریکارڈ کروایا ہے، اور آپ نے ذہن نشین رکھنا ہے کہ یہ ویڈیو پیغام جو ہے وہ کتنا اہم ہو سکتا ہے اور اس کے اندر کیا کیا باتیں ہو سکتی ہیں، کیونکہ عمران خان ریڈ لائن ہے۔ عمران خان کے حوالے سے کل بھی ان خدشات کا اظہار کیا جا رہا تھا، بہت سے سوشل میڈیا کے اوپر ان کے ورکرز یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کو در حقیقت اس طریقے سے ہجوم کے اندر کوئی بھی گولی مار سکتا ہے، کوئی بھی حملہ آور حملہ کر سکتا ہے، اور پھر الزام لگایا جائے گا کہ ہجوم میں سے کسی نے اٹھ کر جو ہے وہ گولی مار دی ہے۔ تو اسی لیے یہ جو صورتحال ہے، اس صورتحال کے اندر عمران خان کے لیے زمان پارک سے نکلنا، پھر عدالتوں کی جانب سے کل اور پرسوں 2 دنوں کے دوران ہر طرح سے کوشش کی گئی کہ اسٹریچر پر لانا پڑے، اسٹریچر پر لے کر آؤ، ایمبولینس میں بٹھا کر لانا پڑے، ایمبولینس میں بٹھا کر لے کر آؤ، عمران خان کو ہر صورت زمان پارک سے نکالنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ در حقیقت پنجاب اور وفاق ان دونوں کی جانب سے پوری پلاننگ کی گئی تھی کہ عمران خان کو کسی طرح سے زمان پارک سے نکالا جائے اور ان کو گرفتار کیا جائے۔ تو اسی لیے عمران خان زمان پارک سے نہیں نکلے، اور اب جو اگلے 72 گھنٹے ہیں، یہ 72 گھنٹے انتہائی اہم ہیں، کیونکہ ان 72 گھنٹوں کے اندر پولیس کو یہ ٹاسک سونپا گیا ہے کہ انہوں نے ہر صورت عمران خان کو گرفتار کرنا ہے۔ ایک جانب تو پی ٹی آئی کارکنان اور پولیس کے درمیان یہ پوری رات آنکھ مچولی کا کھیل تو جاری رہا ہے، پولیس کی جانب سے کوشش کی جاتی رہی جس میں انہیں بری طرح سے ناکامی ہوئی، لیکن رات کو ہی جو سوشل میڈیا ہے اس کے اوپر یہ خبر پھیلا دی گئی کہ جناب پولیس چلی گئی ہے اور پولیس کو ہم نے بھگا دیا ہے، تو اس کے اوپر بھی پی ٹی آئی کی جانب سے آفیشیل ورژن آیا کہ نہیں، اس وقت پولیس جو ہے وہ زمان پارک کے ارد گرد موجود ہے، اور نون لیگ کا جو میڈیا سیل ہے وہ پی ٹی آئی کے ورکرز بن کر اس طرح کی خبر پھیلا رہے تھے تاکہ کسی طریقے سے یہاں پر ہجوم جو ہے جو زمان پارک کے ارد گرد موجود ہے، اس ہجوم کو جو ہے وہ کم کیا جائے، یا لوگوں کو جو ہے وہ لوگ جو ہیں وہ آرام سے بیٹھ جائیں کہ کچھ ہونے والا نہیں ہے، پولیس چلی گئی ہے، اور اس کے دوران پولیس جو ہے وہ کارروائی ڈال دے۔ تو اسی لیے یہ جو دھوکہ کارکنان کو دینے کی کوشش کی گئی ہے، اس دھوکے سے بھی بر وقت جو ہے وہ پی ٹی آئی کے آفیشیل جو اکاؤنٹس ہیں انہوں نے اس سے آگاہ کیا، اور اس طریقے سے پوری طرح سے جو ہے وہ ایک سیکیورٹی جو ہے وہ عمران خان کے ارد گرد جو ہے وہ موجود رہی ہے۔
اس وقت میں جو پولیس کے ارباب اختیار ہیں، جو ہمارے آرمی کے اسٹیبلشمنٹ کے وفاق کے، وہ ان سے میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس طریقے سے ملک کے اندر خانہ جنگی کی طرف جو ہے وہ ملک کو دھکیل رہے ہیں. خدا نہ کرے، خدارا ایسا نہ کریں. ہمارا ملک جو ہے وہ خانہ جنگی کا متحمل نہیں ہو سکتا. ہر پاکستانی اس وقت بپھرا پڑا ہے، خاص طور پر زمان پارک کے ارد گرد جو اس وقت لوگ زمان پارک کو گھیرے میں لیے ہوئے ہیں. یہ کسی بھی وقت قانون کو ہاتھ میں لے سکتے ہیں اور اس کے اندر ثانیہ ماڈل ٹاؤن کو دوبارہ ریپیٹ کیا جا سکتا ہے. اسی لیے اس طرح کی غلطی نہ کریں، ہمارے ملک پر رحم کریں. اور اس طرح کی غلطی پولیس کو، وفاق کو اور ایون اسٹیبلشمنٹ جو پیچھے بیٹھ کر یہ ساری کی ساری ڈوریاں ہلا رہی ہے، اس کو یہ جو کام ہے یہ بہت مہنگا پڑ سکتا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.